नाज़रीन, मज़ामती तहरीक ने बहुत बड़े हमले किए हैं। इसराइल की हंड्रेड्स ऑफ व्हीकल्स और उनके टैंक्स तबाह कर दिए गए हैं। इसके अलावा तेल अवीव पर और यरूशलेम पर रॉकेट्स की बौछार की गई है। यरूशलेम के अंदर घुसकर फौजी चौकियों का निशाना बनाया गया है। इसराइली फौज को हला किया गया है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, जो प्रपोजल दिया जा रहा था इसराइल की जानिब से, जो जंग बंदी की बात की जा रही थी, मज़ामती तहरीक ने उसको रिजेक्ट कर दिया और उसने कहा कि हम जो है वो पूरी तरह से बदला लेंगे, जंग करेंगे तुमसे और जो कुछ होगा हमारी टर्म्स पर होगा। ये बहुत बड़ी खबर इन जो जंगबंदी की चीजें चल रही थी, जो ट्रूस के मुज़ाकरात चल रहे थे, उसके बैकग्राउंड में चीजें सामने आ चुकी हैं कि हकीकत में वहां पर क्या बात हुई और उसका नतीजा क्या निकला है। अहम तरीन तफसीलात आ चुकी हैं। और टनल्स के हवाले से अब एक नई फोर्स इसराइल की जानिब से गजा में उतारी गई है कि इन टनल्स का कुछ किया जाए, इन टनल्स का कोई हल निकाला जाए, क्योंकि इससे पहले तमाम मंसूबे नाकाम हुए हैं। तो इस नई फोर्स का क्या हुआ है वो भी आपके साथ तफसीलात शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो तक पहुंच सके। नाज़रीन, गजा में जंग बड़ी शिद्दत के साथ जारी है और इस तारीखी जुर्रत और हरारत, ईमान की हरारत के साथ लड़ी जा रही है कि जिसकी कोई तवक्को नहीं थी। अब आप देखें कि आप सबके ज़हनों में भी ये सवालात होंगे, बल्कि मैं तो कभी हैरान होता हूं कि कभी कभार कोई हमें फोन आ जाता है कि जनाब ये जो आप बता रहे हैं कि इतनी शिकस्त हो रही है, क्या वाकई ये इतनी हो भी रही है इसराइल को शिकस्त? यानी मेजॉरिटी ऑफ जो पीपल हैं वो तो तस्लीम कर चुके हैं कि भाई इसराइल जो है वो शिकस्त खोरदा है, और चूंकि हकायक सारी दुनिया के सामने आ चुके हैं। लेकिन कुछ लोग ये सवाल उठाते हैं कि ये वाकई ऐसा है, उसकी वजह क्या है? मैंने सोचा कि यार अभी तक कुछ लोगों के ज़हनों में ये क्यों है और वो इतना क्यों सवाल उठाते हैं कि यार क्या वाकई इसराइल को इतनी शिकस्त हो रही है। तो उसकी वजह नाज़रीन ये है कि हम भी शायद ये तवक्को नहीं कर सकते थे कि इसराइल इस तरह से शिकस्त खाएगा। आपके ज़हनों में इसराइल के हवाले से क्या गुमान था? आपके ज़हनों में यही था कि इसराइल को बहुत ताकतवर एक मुल्क है, उसकी आर्मी बहुत ताकतवर है, उसकी इंटेलिजेंस, उसके क्या किस्से आप लोगों ने शायद सुन रखे होंगे कि क्या उनके पास टेक्नोलॉजीज हैं और क्या उनकी सलाहियतें हैं, उनको तो कोई हाथ भी नहीं लगा सकता। ठीक है ना, ये चीज़ें आपके ज़हनों में डाली गई। मैं आपको बताता हूँ, ये मनसूबाबंदी के तहत आपके ज़हनों में डाली गई। खरबों इसके लिए इन्वेस्ट किए गए हैं। आप लोगों को इस बात का अंदाजा नहीं है। बड़ी बड़ी कंपनीज है इसराइल की जो खरबों इन्वेस्ट करती हैं इसराइल की इस शोहरत के लिए, इस इमेज के लिए, उसको ताकतवर दिखाने के लिए। तो आप तमाम लोगों के ज़हनों में यही चीजें थी, लेकिन अब वो पूरी तरह से एक्सपोज हुए हैं। दरअसल इस जंग ने जो डिफरेंस क्रिएट किया है वो इस मुल्क को एक्सपोज किया है और उसके पीछे जो सुपर पावर है उसको भी एक्सपोज किया है कि सुपर पावर है या नहीं है, लेकिन ये इतने ताकतवर नहीं है कि इनको कोई टक्कर नहीं दे सकता। यानी एक छोटे से इलाके के अगर तंजीम इनको टक्कर दे सकती है तो फिर जो एक पूरी आर्मी होती है, जो पूरा एक मुल्क होता है, वो तो इनको टक्कर दे ही सकता है। तो ये इस जंग ने बहुत ज्यादा इनको एक्सपोज किया है। तो ये बड़ी अहम चीज आपको समझने की जरूरत है। तो ये जंग बड़ी शिद्दत के साथ जारी है और अभी हैरान कुन तफसीलात हमारे पास आ चुकी हैं। आपको बहुत इत्मीनान होगा जो फतह की खबरें आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं, सबूतों के साथ एक एक चीज आपके सामने रखेंगे। और अभी बड़े अहम तरीन स्टैट्स ये सामने आए हैं कि 720 मिलिट्री व्हीकल्स और टैंक्स इसराइल के तबाह हुए हैं। अबू उबैदा ने खुद ये बताया है, सारी कैलकुलेशन दी है, वीडियोस वो इससे पहले बेशुमार शेयर कर चुके हैं। उन्होंने कैलकुलेशन बताई है कि 720 इसराइली मिलिट्री व्हीकल्स और टैंक्स तबाह हो चुके हैं। अब एक मिलिट्री व्हीकल का हिसाब लगाइए जिसमें 7 से 8 ऑन एवरेज फौजी होते हैं, तो 720 हैं, तो इनको आप जरा देखकर बताइए कि ये कितने फौजी बनते हैं। इसलिए इसराइली मीडिया जो कहता है ना कि अस्पतालों का डाटा तो और है, एक एक अस्पताल में 2-2, 3-3 हजार इसराइली फौजी पड़ा हुआ है और इसराइली आर्मी जो स्टैट्स वो कुछ और देती है। तो इसराइली आर्मी और हमारे हॉस्पिटल्स के जो डाटा है वो मैच नहीं कर रहा। तो आज आप देखें ना कि एक सबूत तो ये भी सामने आया है कि अगर उनकी मतलब ये 720 गाड़ियां तबाह हुई हैं, एक में 5 से 7 फौजी हैं, तो ये हजारों की तादाद तो यहां पर साबित हो रही है। तो असल बात यह है कि इनके हजारों फौजी हलाक हो चुके हैं, इतनी बड़ी तादाद में गाड़ियां और टैंक्स तबाह हो चुके हैं। ठीक है, और इनकी जो पूरी टेक्नोलॉजी है वो वहां पर फेल हो गई है। ये असल हकीकत है। तो पहली बड़ी खबर यह है कि इतना बड़ा लॉस ये साबित हो गया। आगे चलिए, आगे नाजरीन एक बड़ा जबरदस्त हमला किया गया है। मैं आपके सामने सिर्फ वो मेगा ऑपरेशन की डिटेल रखूंगा जिसमें बड़ी बहादुराना तरीके से बड़े जो मेगा लेवल पर जो हलाकतें हुई हैं वो सिर्फ आपको बयान करूंगा। एक नाजरीन बड़ा जबरदस्त हमला यह किया गया है कि एक ही हमले में 11 इसराइली फौजियों को हलाक किया गया। आप सबूत देखिए, मज़ामती तहरीक बता रही है कि आर फाइटर्स कंफर्म्ड द किलिंग ऑफ 11 सोल्जर्स फ्रॉम द टारगेटेड फोर्स एंड डेटोनेटेड एंड एंटी पर्सनल डिवाइस। वो कह रहे हैं कि कंफर्म आपको बता रहे हैं कि एक जगह पर 11 इसराइली फौजियों को हलाक किया गया एक हमले में। एक एक्सप्लोसिव डिवाइस जो है वो उन पर ब्लास्ट की गई और 11 के 11 वहां पर हलाक हो गए। नाज़रीन, मैं कहता हूं एक फौजी को भी मारना, उसके पीछे भी पूरा ऑपरेशन होता है, उसके पीछे भी पूरी प्लानिंग होती है, क्योंकि आपने सुरंग से निकल कर आना है। आपको नहीं पता कि उनका फौजी कहां पर खड़ा है, उनका काफिला कहां से आ रहा है, आपको क्या पता? आपका तो जमीन के ऊपर कोई चीज है ही नहीं, आपकी तो कोई जमीन के ऊपर सर्विलेंस है ही नहीं, आपने तो सुरंग से निकल कर आना है।
تو وہاں سے نکل کر آ کر ان کی موومنٹ کو دیکھ کر وہاں پر ایکسپلوسیو ڈیوائس لگا کر ان کو ہلاک کرنا، یہ بہت کمال کی بات ہے، بہت کمال کی بات ہے۔ تو ایک حملے میں 11 فوجی ہلاک ہو گئے۔ پھر آگے چلیے، آر فائٹرز ٹارگیٹڈ آ زائنسٹ فورس ان نارتھ ود شارپ کینسٹر بامب اینڈ کلیشڈ ود دیم ود ہیوی مشین گنز۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک فوڈ فورس کے ساتھ بڑی جو ہے وہ وائلنٹ کلیشز ہمارے ہوئے ہیں، اور ایک تو ان پر ہم نے شارپ کینسٹر بمبوں کے ساتھ حملہ کیا، اور اس کے بعد پھر ہیوی مشین گنز کے ساتھ ان سے کلیش ہوا اور ان کو ہم نے ہلاک کیا ہے۔ یہ جناب جو حملہ ہوا ہے یہ نارتھ میں ہوا ہے۔ آگے چلیے، ناظرین، خان یونس کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہے کہ وہاں پر اسرائیلی فوج کی بہت زیادہ ہلاکتیں ہوئی ہیں، اور اس کی تصدیق اس طرح سے ہوئی ہے کہ وہاں پر ہیلی کاپٹرز اترتے ہوئے دیکھے گئے۔ جہاں پر بھی ان کے ہیلی کاپٹرز اترتے ہیں، کیونکہ یہ ہیلی کاپٹر جو ہیں وہ صرف ریسکیو کے لیے استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ باقی بم گرانے کے لیے وار پلینز استعمال کر رہے ہیں، لیکن ہیلی کاپٹرز اونلی فار ریسکیو پرپز یہ استعمال کر رہے ہیں۔ تو جہاں پر ہیلی کاپٹرز اترتے ہیں، پتہ چل جاتا ہے کہ بھائی یہاں پر کوئی بڑا حملہ ہو گیا ہے، یہاں پر ان کو کوئی بڑی ہلاکت ہو گئی ہے۔ تو خود اسرائیلی میڈیا اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ ابھی ہیلی کاپٹرز جو ہیں وہ خان یونس میں اترتے ہوئے دیکھے گئے۔ یہ آپ دیکھیے، ہیلی کاپٹرز لینڈڈ ان خان یونس اینڈ ہارش نیوز کیم فرام دیئر ایز اے ریزلٹ آف این انٹینس ایکسچینج آف فائر۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہارش نیوز وہاں سے آئی ہے، بہت بھیانک خبر ہمارے لیے وہاں سے آئی ہے کہ وہاں پر جو کلیش ہوا ہے اس کے نتیجے میں بہت زیادہ ہلاکتیں وہاں پر ہوئی ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ بھیانک خبر ہمارے لیے وہاں سے آئی ہے، اور ہیلی کاپٹر ہمارے وہاں پر پہنچے، ملٹری ہیلی کاپٹر ریسکیو کرنے کے لیے۔ تو یہ ایسے ہی نہیں ہے جو ویڈیو سامنے آ رہی ہیں کہ سویلین ہاسپٹل کے سامنے جنگی ہیلی کاپٹر اتر رہے ہیں۔ تو آن ایوریج جو اسرائیلی ہیلتھ منسٹری نے سٹیٹس دی ہیں اس کے مطابق ہر ہاسپٹل روزانہ 50 سے 60 اسرائیلی فوجی ریسیو کر رہا ہے۔ سوچئے کتنے ہاسپٹل ہوں گے، ہر ہاسپٹل 50 سے 60 اسرائیلی فوجی آن ایوریج روزانہ ریسیو کر رہا ہے۔ تو یہ آپ دیکھیں، اسرائیلی میڈیا خود بھی تصدیق کر رہا ہے کہ کس طرح سے ان کے ریسکیو ہیلی کاپٹر وہاں پر جا کر اور فوجیوں کو اٹھا کر لا رہے ہیں جو مر گئے ہیں، جو زخمی ہو گئے ہیں۔ اچھا، پھر ابو عبیدہ کا ایک اور زبردست بیان دیکھیے، the enemy left our people no choice but to take revenge on him۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے کوئی دروازہ چھوڑا نہیں گیا ہے، ہمارے لیے کوئی راستہ چھوڑا نہیں گیا ہے، کوئی آپشن ہمارے پاس ہے نہیں، جہاں پر ہم آ کر کھڑے ہو گئے ہیں، جو 75 سالوں میں ہمارے ساتھ کیا گیا، جو ظلم انہوں نے ڈھائے، ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے ریونج کے، سوائے آزادی کے، سوائے بدلہ لینے کے۔ دیکھیں نا، اگر اسرائیل نے بے شک یہاں پر آ ہی گیا تھا، اس نے یہاں پر قبضہ کر ہی لیا تھا، اس نے کو یہاں پر بسا ہی دیا گیا تھا، تو اس کو چاہیے تھا کہ وہ پرامن طریقے سے رہتا، پرامن طریقے سے خود بھی رہتا اور فلسطینیوں کو بھی رہنے دیتا، لیکن اس نے امن کا نہیں، وائلنس کا راستہ اختیار کیا۔ اور دیکھیں کہ آج دنیا کو احساس ہو گیا ہے، ان کے بسانے والوں کو احساس ہو گیا ہے کہ بھائی وائلنس کے ساتھ یہ اب اسرائیل قائم نہیں رہ سکتا۔ اب اسی لیے وہ امن کی تلاش میں، جنہوں نے 80 سال یہ ظلم کروائے، جنگیں مسلط کی، آج وہ امن کی تلاش میں، اور آج وہ امن کی دعوتیں دے رہے ہیں کہ سیز فائر کرو، امن کرو، فلسطین کو آزاد کر دو تاکہ امن ہو جائے، تاکہ اسرائیل بچ جائے۔ تو یہ جو ریورس ہوئی ہے نا ہسٹری، یہ تاریخ کا دھارا ناظرین پوری طرح سے بدل چکا ہے۔ یہ ایسے ہی نہیں، مطلب ان کو کیا لگے جنہوں نے 75 سال میں لاکھوں لوگوں پر ظلم ڈھائے، ان کو گھروں سے نکال دیا، یہ 2.5 مہینے کی جنگ میں آپ نے 20,000 زیادہ لوگوں کو شہید کر دیا، ان کو کیا لگے امن سے؟ تو آج اگر وہ امن کی تلاش میں ہیں تو وہ اپنے سروائیول میں دیکھتے ہیں یہ امن، کہ ہمارا جو سروائیول ہے وہ اس امن میں ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے 75 سال وائلنس کیا اور آج آپ کو اپنا سروائیول امن میں نظر آ رہے ہیں، تو یہ اصل بات ہے۔ اس لیے اب وہ بزانتی تحریک کر رہی ہے کہ ہمارے لیے تو انہوں نے کوئی آپشن چھوڑا ہی نہیں ہے سوائے بدلے کے۔ اچھا، اب ناظرین آپ کو بتائیں، بڑی دلچسپ خبر یہ سامنے آئی ہے کہ جو ٹنلز کے ان پر سب سے زیادہ مشکل ان کے لیے پیش آ رہی ہے، کہ ٹنلز سب سے زیادہ اس جنگ میں پانسا پلٹ ثابت ہو رہی ہیں۔ ٹنلز اگر نہ ہوتی تو شاید بزانتی تحریک کو یہ اس طرح کی فتح حاصل نہ ہو سکتی۔ تو ٹنلز جو ہیں ان کے لیے بہت زیادہ کوشش کی گئی، کبھی روبوٹ چھوڑے گئے، کبھی کتے چھوڑے گئے، کبھی کوئی دوسرا جنگلی جانور اس میں چھوڑا گیا، کبھی جناب انہوں نے کہا کہ ہم پانی اس میں ڈالنے لگے، وہ بھی انہوں نے کوشش کر کے دیکھ لی، وہ بھی ناکام ہوا۔ اب ایک نئی ان کی جانب سے منصوبہ سامنے آیا جس کا خود اسرائیلی آرمی نے انکشاف کیا ہے، اور وہ نیا منصوبہ کیا ہے کہ یہ دیکھیے، وی سینٹ ا نیو بریگیڈ اینڈ انجینئرنگ بٹالینز ٹو غزہ ٹو ایکسپلور ٹنلز اینڈ ریچ حماس لیڈرز۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نئی بریگیڈز، ایک بریگیڈ کی وہ بات نہیں کر رہا، بریگیڈز کی بات کر رہا ہے کہ کئی بریگیڈ اور انجینئرنگ بٹالینز جو ہیں وہ ہم نے غزہ میں بھیجی ہیں تاکہ وہ ان ٹنلز کا کوئی حل نکالیں اور مزاحمتی تحریک کے لیڈرز تک پہنچے۔ تو اب مجھے بتائیے کہ آپ کو نہیں بھیجنے کی کیا ضرورت آئی؟ یہ اچھا، اس میں آپ فرق چیک کریے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم پہلی بار بھیج رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم نیو بریگیڈز بھیج رہے ہیں، نیو انجینئرنگ بٹالینز بھیج رہے ہیں۔ اٹس مین کہ آپ نے پہلے بھی بھیجی ہے نا، تو اٹس مین کہ آپ پہلے ناکام ہوئے ہیں، تو آپ یہ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ آپ پہلے ناکام ہوئے ہیں۔ تو یہ سچ جو ہے نا، یہ اب ان کے منہ سے نکل رہا ہے، یہ چھپا نہیں سکتے۔ اب یہ نئی فورس جناب بھیجی گئی ہے جو، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم نئے سرے سے انٹرنلز کو ایکسپلور کریں گے اور مزاحمتی لیڈرز تک پہنچیں گے۔ مزاحمتی لیڈرز تک آپ قیامت تک بھی نہیں پہنچ سکتے،
ٹھیک ہے نا. تو ایک اور کوشش کر لیجئے, ان کے یہی کمانڈر, یہی آفیسرز, یہی ان کے انجینئر جو ہیں ملٹری جو یہاں پر ہلاک ہوئے ہیں, جو ٹنل کے قریب بھی جاتا ہے تو اس کی وہیں پر قبر بن جاتی ہے. تو یہ جو نئی ٹرائی کی ہے اس کا بھی آپ کو نتیجہ 2 دنوں میں مل جائے گا. آگے چلیے جناب. بہت زوردار حملہ ناظرین تل اویو پر کیا گیا ہے, یروشلم پر کیا گیا ہے. راکٹس کی برسات کی گئی ہے, راکٹس کی بارش کی گئی ہے. پرسوں ناظرین یہ بہت بڑا ایک حملہ ہوا تھا, اور آج بہت بڑا حملہ ہوا ہے جس کو اسرائیلی میڈیا لرز گیا. اسرائیلی میڈیا چیخ اٹھا ہے, تلملا اٹھا ہے کہ اتنا بڑا حملہ یہ مزاحمتی تحریک کس طرح سے کر سکتی ہے. اور اسی طرح یروشلم پر بھی حملہ کیا ہے. پہلے تل اویو پر آپ دیکھیے, اور یہ میزائل جو لانچ کیے گئے, اسرائیلی میڈیا کے ثبوت آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. We have not seen a large missile salvo like this for a while and it also targeted central cities. اب سالوو جو ہوتا ہے نا, یہ بہت کم ٹائم میں بہت زیادہ میزائل فائر کرنے کو آپ سالوو بولتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس طرح کا پہلے نہیں دیکھا. اینڈ اس سالوو نے جو یہ میزائل فائر ہوئے ہیں, اس نے سینٹرل سٹیز کو بھی نشانہ بنایا ہے. یعنی یہ فرق ہوتا ہے نا کہ اگر غزہ سے راکٹس فائر کیے جاتے ہیں اور سراؤنڈنگ کو نشانہ بنایا جاتا ہے, جو ارد گرد آبادیاں سیٹلمنٹ صرف ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے, تو وہ ایک الگ چیز ہے. اگر آپ سینٹرل اسرائیل کو تل اویو کو جا کر نشانہ بناتے تو اٹس مین کہ آپ کے پاس لانگ رینج والے میزائل اور راکٹس ہیں, تو وہ ایک الگ آپ کی صلاحیت اور کیپیبلٹی اور آپ کی طاقت ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ سینٹرل اسرائیل کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے, سینٹرل سٹیز کو. اس کے علاوہ آپ دیکھیے, the last attack included more than 30 missiles targeting اسرائیل. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب دیکھیں نا کہ انہوں نے بہت سارے یہ سالووز جو ہیں وہ فائر کیے ہیں. یعنی وہ کہہ رہے ہیں جو آخری تھا اس میں بھی 30 میزائل تھے, آخری میں بھی 30 میزائل تھے. یعنی اب آپ دیکھیں نا, انہوں نے پہلا حملہ کیا جس میں ایک سالوو میں 50 سے 60 تھے, ایک میں 70 سے 80 تھے, اور جو آخری تھا اس میں 30 تھے. تو ان ٹوٹل وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہنڈریڈز آف تھے, اور آخری جو سالوو تھا اس میں بھی کم سے کم 30 میزائل تھے. تو یہ بہت بڑا حملہ, بالکل بارش جیسے بارش نہیں ہوتی میزائل کی, اسی طرح کا حملہ یہ کیا گیا. اسرائیلی میڈیا کا ایک اور بیان دیکھیں. The large batch of rockets indicates that Hamas has the ability to continue firing rockets 76 days after the start of war. وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد میں یہ راکٹس فائر کرنا جو کہ سینٹرل سٹیز تک پہنچ رہے ہیں, جو کہ یروشلم تک پہنچ رہے ہیں, جو کہ تل اویو پر پہنچ رہے ہیں, یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ 76 دنوں میں بھی مزاحمتی تحریک کی جو کیپیبلٹی ہے راکٹس کو فائر کرنے کی, وہ ٹوٹی نہیں ہے, وہ اسی طرح سے قائم ہے. اور یہ راکٹس کب فائر ہوتے ہیں؟ جب آپ کا سینٹرل سسٹم قائم ہے, جب آپ کا مین کمانڈ سینٹر قائم ہے, تو وہیں سے آپ ڈائریکشن دیتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 76 ڈیز میں بھی وہ اسی طرح سے قائم ہے, ان کی کیپیبلٹی یہ آپ توڑ نہیں سکے ہیں. تو یہ آپ کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے. اچھا, اب جو ہے وہ یروشلم پر بھی اسی کے ساتھ حملہ کیا گیا. اب یروشلم پر آپ کہیں گے کہ یروشلم پر حملے کا کیا مطلب ہے؟ تو حملے کا مطلب یہ ہے کہ یروشلم جو ہے وہ پوری طرح سے اسرائیل کے کنٹرول میں. یعنی ویسے تو پورا فلسطین اسرائیل کے کنٹرول میں, لیکن فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ اگر آپ ویسٹ بینک میں دیکھیں تو باقی جو سٹیز ہیں اس میں سارا کنٹرول ان کے پاس نہیں ہے. بارڈرز یہ سارے دیکھتے ہیں, جہاں پر چاہیں یہ گھس بھی سکتے ہیں, وہ الگ چیز ہے. لیکن پھر بھی یروشلم وہ واحد سٹی ہے جس میں مکمل کنٹرول ان کا, ویسٹ بینک کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو یہاں پر ان کی فوجی چوکیاں قائم ہیں, ان کی فوجی آبادیاں قائم ہیں, اور ان کی ساری پوزیشنز ہیں, اڈے ہیں, وہ ساری یہاں پر قائم ہیں. تو ان کو بیسیکلی نشانہ بنایا جا رہا ہے تاکہ جنگجو جو ہیں وہ کچھ علاقوں سے ادھر زمینی راستے سے اندر بھی داخل ہوں. یعنی غزہ سے راکٹس یروشلم پر فائر کیے جاتے ہیں, اینڈ دین جو مزاحمتی تحریک ویسٹ بینک میں موجود ہے اور وہاں پر لڑائی لڑ رہی ہے, وہ یروشلم میں داخل ہو رہی ہے. یہ آپ بیان دیکھیے, فلسطینی مزاحمت نے اسرائیلی بستی بیٹر میں حملہ کیا, یہ اپنی نوعیت کا منفرد اقدام ہے. آبادیاں غیر قانونی ہیں, دوسرا آبادکار شہری نہیں بلکہ ریزرو فوجی ہیں. اب اونٹ پہاڑ کے نیچے آئے. اب یہ جو بستی کی یہ بات کر رہے ہیں, یہ یروشلم کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ بستی ہے. تو یہ جو ساری سیٹلمنٹس ہے وہ غیر قانونی ہے. ویسے تو پورا اسرائیلی ناجائز ہے, لیکن بہرحال یونائٹڈ نیشن کی قرارداد کے مطابق ویسٹ بینک میں جو سیٹلمنٹس ہے وہ غیر قانونی ناجائز ہے. مطلب ویسے پورا اسرائیلی ناجائز ہے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کو یہاں پر تو بالکل اجازت نہیں ہے کہ سیٹلمنٹس قائم کریں. تو یہی تو اصل مسئلہ ہے کہ آپ کو جو زمین مل گئی آپ نے اس پر اکتفا نہیں کیا, آپ نے فلسطینیوں کے لیے زمین تنگ کر دی. جیسے مزاحمتی تحریک نے کہا نا کہ آپ نے ہمارے لیے کوئی آپشن نہیں چھوڑا. اگر یہ اس طرح کرتے کہ جتنی ان کو زمین مل گئی تھی اس میں امن کے ساتھ رہتے اور ادھر ویسٹ بینک ان کے حوالے کرتے اور ان کو امن کے ساتھ رہنے دیتے, تو شاید یہ جنگ اس طرح اس نوعیت پر نہ پہنچتی. لیکن یہ تو ظالم تھے. ہزاروں سال پہلے بھی ان کو انہی حرکتوں کی وجہ سے عذاب آیا. ہزاروں سال پہلے بھی یہی تھے دنیا میں فساد پیدا کرنے والے, اور آج بھی یہی ہیں دنیا میں فساد پیدا کرنے والے. تو انہوں نے جناب یہاں پر آبادیاں قائم کر رکھی ہیں, اور ان میں فوجی بستیاں بھی ہیں, ان پر اب حملے کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ دیکھیے کہ زمینی فورس جو وہاں پر موجود ہے فلسطین کی, وہ کیا کر رہی ہے. ریزسٹنس اٹیکڈ جنن ویسٹ بینک یونٹ آف IDF in the heart of Yamoun city with heavy gunfire and explosive devices. This was not defensive but offensive action. The IDF didn't think this would happen in West Bank. The struggle continued. اب یہ جو offensive اور defensive ہوتا ہے نا, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ایسا نہیں تھا کہ اسرائیلی فورس آئی اور اس نے ان پر حملہ کیا اور انہوں نے اپنے ڈیفینس میں یہ بچاؤ کے لیے ایکسپلوسیو ڈیوائسز یا مشین گن سے جو ہے وہ حملے کیا. ایسا نہیں ہے. یہ انہوں نے جا کر ان کی جگہ پر حملہ کیا جہاں پر ان کی فوجی چوکی تھی, اور شہر کے درمیان میں
वहां पर जाकर हमला किया है। तो वो कह रहे हैं कि इसराइली फौज को इसको बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि वो यहां पर आकर इन द हार्ट ऑफ द सिटी हम पर इतना बड़ा हमला कर सकते हैं। तो इसके अलावा नाज़रीन अगली खबर यह है कि मुआहदे की जो बातें चल रही हैं, ट्रूस की जो बातें चल रही हैं, उसको मज़ामती तहरीक ने फिलहाल तो रिजेक्ट कर दिया है। अब देखना कि इसराइल पूरी तरह से भीख मांगने पर आया हुआ है, उसका तमाशा पूरी दुनिया में बना हुआ है, वो पूरी तरह से घुटनों पर आया हुआ है। 76 दिन जंग लड़ी, तबाही मचा दी, कोई बम ऐसा नहीं है जो इस्तेमाल ना किया गया हो, कोई ऐसा वसाइल नहीं है जो उसको इस्तेमाल ना किया गया हो, लेकिन एट द एंड खुद जंगबंदी पर मजबूर हुए क्योंकि फौजी हलाक हो गए। अब जैसे 720 गाड़ियां तबाह हो गई, ये कोई छोटी चीज है। हजारों फौजी हलाक, इकोनॉमी तबाह, दुनिया का इमेज तबाह, पूरी तरह से मुहासरा हो चुका है। 2 हफ्तों से कोई एक कंटेनर वहां पर नहीं पहुंचा। हिजबुल्लाह फुल स्केल वॉर छेड़ने वाली है, शाम से हमले शुरू हो गए हैं, मलेशिया ने वहां पर अलग इकदाम उठा दिया है, यानी तबाही हर तरह इसराइल के लिए। तो इसलिए अमेरिका ने कहा है कि इनफ इज इनफ, अब जो है ना उधर जाओ और सीज फायर की बात करो, मुआहदे करो, ठीक है ना। तो उसके बाद इन्होंने जनाब ये मुआहदे की बातें शुरू की और उस पर इनको अब तमाशा बना हुआ है। आप वॉल स्ट्रीट जर्नल का बयान देखिए, अमेरिका का सबसे बड़ा इदारा। हमास रिजेक्टेड प्रपोजल फॉर अ 1 वीक सीज फायर इन एक्सचेंज फॉर द रिलीज ऑफ 40 प्रिजनर्स। अब वॉल स्ट्रीट जर्नल कह रहा है कि मज़ामती तहरीक ने जो इन्होंने प्रपोजल दिया था वो रिजेक्ट कर दिया है कि 1 या 2 वीक का सीज फायर होगा एंड देन उसमें 40 प्रिजनर्स को रिलीज किया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि ये नहीं, यानी जो उनकी पहले ये स्टेटेड पॉलिसी है कि जनाब मुकम्मल सीज फायर होगा, यहां से वेस्ट बैंक से सेटलमेंट्स खत्म होगी और उससे अगली जो बात है वो याहिया सिंवार की जुबानी में आपके सामने रखने जा रहा हूं। ये बताया गया है कि याहिया सिंवार मैसेज उसने ये दिया है कि टाइम हैज बीन पास्ड फॉर ट्रूस, नाउ ऑल फॉर ऑल डील। उसने कहा कि ये ट्रूस है, 1 हफ्ते का मुआहदा, 10 दिन के लिए जंग बंद कर दो, ये वक्त गुजर चुका है, ठीक है। अब ये वक्त नहीं है, अब ऑल फॉर ऑल डील होगी, अब कंप्रीहेंसिव डील होगी, कंप्रीहेंसिव सीज फायर होगा एंड देन आपको यहां वेस्ट बैंक से निकलना पड़ेगा। तो इससे आप बड़ा संजीदगी से इसको देखिए कि इसराइल बहुत फंस चुका है, यानी उसने जंग छेड़ी थी गजा को कब्जा करने के लिए और आज उसको वेस्ट बैंक से निकलना पड़ रहा है, आज उसको फलस्तीन की रियासत का क्याम करना पड़ रहा है। तो ये कोई मामूली चीज नहीं है। और इसमें आप देखें कि निगोशिएशन की टेबल पर पलड़ा किसका भारी है? मज़ामती तहरीक का भारी है, यानी प्रपोजल इसराइल दे रहा है, रिजेक्ट मज़ामती तहरीक कर रही है। होना तो ऐसा चाहिए था कि वो मज़ामती तहरीक कहती कि जंगबंदी करो, चले जिस तरह आप कहते हैं उस तरह कर लेते हैं, प्रपोजल देती, इसराइल रिजेक्ट करता, लेकिन प्रपोजल इधर से आ रहा है, मज़ामती तहरीक रिजेक्ट कर रही है क्योंकि फाते मज़ामती तहरीक है ना। तो यहां पर इसराइल का तमाशा बना हुआ है कि बेशर्मो, तुमने 76 दिन जंग की, औरतों और बच्चों को शहीद किया और एट द एंड अब तुम्हें ये जो है खुद जंग के लिए जा रहे हो, तो शर्म नहीं आई? आज से 76 दिन तुमने वहां पर हासिल क्या किया? बच्चों और औरतों को शहीद करने के अलावा कुछ हासिल किया है तुमने? ठीक है, तो बहुत ज्यादा इस वक्त जिल्लत हो रही है। अब जरा आखिर में देखिए कि नेतन्याहू के साथ क्या हो रहा है। एक बात तो आज मेरे लिख लें कि नेतन्याहू को सजा मिलनी है, उसके लिए फंदा तैयार है, 2 दिन बाद हो, 10 दिन बाद हो या साल बाद हो, ठीक है। नेतन्याहू को सजा मिलनी है और उसका जो फंदा है ना वो सख्त होता जा रहा है। अब मैं आपके सामने एक बयान रखता हूं इसराइली मीडिया का। नेतन्याहू हैज बिकम अ डेंजर टू इसराइल व्हिच इज हेडिंग टुवर्ड्स एन इकोनॉमिक डिजास्टर। इसराइली मीडिया खुद कह रहा है कि नेतन्याहू इसराइल के लिए तबाही बन चुका है और बहुत जल्द वो हमें इकोनॉमिक डिजास्टर की तरफ लेकर जा रहा है, ठीक है। तो वहां पर रिजेंटमेंट बहुत ज्यादा है, पब्लिक की, मीडिया की, कबीना की, हुकूमत की। सिर्फ वो थोड़ा सा ये कह रहे हैं कि पहले से इसराइल डिस्टेबलाइज हो रहा है। अगर नेतन्याहू को इस तरह से गिराया गया, बेशक वहां पर कोशिश चल रही है, लेकिन थोड़ा सा वो सब्र की कोशिश कर रहे हैं कि मिसाल के तौर पर जैसे अगर मुआहदा हो जाता है तो हो सकता है इस मुआहदे के दौरान ही इस नेतन्याहू को उड़ा दिया जाए। यानी एक चीज तो लिखी जा चुकी है, इसकी हुकूमत का खात्मा, इसके करियर का खात्मा और दूसरा इसकी सजा। ये 3 चीजें जो है वो लिखी जा चुकी हैं। टाइम का मुझे नहीं पता कि ये कब होगा, लेकिन ये होगा जरूर। तो ये ताजा तरीन तफसीलात है जो कि आपके साथ शेयर की। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अल्लाह हाफ़िज़।